پہ کل ذرا تفصیل بات کر لیں گے. میں صرف کلوچ اس بات پہ کروں کہ یہ پوری دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے نا, کشمیر, روہنگیا, یمن, شام, شام کا ایک بچہ ہے, اس کی تصویریں دکھائیں گے. شام کا ایک بچہ ہے جو زخموں سے چور چور, جس کے تمام گھر والے جب مر گئے تھے, مارے گئے تھے, تو اس بچے نے کہا تھا کہ میں اللہ میاں کے پاس جا کے اللہ میاں سے شکایت کروں گا کہ میرے ساتھ کیا ہوا ہے دنیا میں. مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس بچے کی بات سن لی ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب.